السلام علیکم دوستو، میرا نام فضیل ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو نیوز 24/7۔ کرتارپور راہداری منصوبے کو لے کر بھارت نے پاکستان مخالف پراپیگنڈا شروع کر دیا۔ بھارتی ادارے نے گزشتہ روز بھارتی سکھ لڑکی کے پاکستان میں گم ہونے کی جھوٹی خبر جاری کر دی۔ سوشل میڈیا پر جاری بھارتی ادارے اے این آئی کی جانب سے 23 نومبر کو پاکستان آنے والے سکھ لڑکی کی گمشدگی کی خبر جاری کر دی، جو حقائق کے بالکل منافی ہے۔ ذرائع کے مطابق 23 نومبر کو بھارتی صوبہ ہریانہ کی 23 سالہ سکھ لڑکی کرتارپور راہداری کے ذریعے پاکستان پہنچی، جس کی پاکستان میں ایک لڑکے سے آن لائن دوستی ہوئی اور وہ لڑکی وہاں سے اسے ملنے چلی گئی۔ جب پاکستان اداروں کی اس بات پر خبر ہوئی تو انہوں نے بھارتی لڑکی کو فوراً اسی راستے بھارت روانہ کر دیا۔ مزید معلومات کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں، کیونکہ ہر خبر پر رہے آپ کی نظر۔